خوش قسمت وہ لوگ تھے کہ جو میرے آقا کے دربار میں بیٹھا کرتے اور اپنی آنکھوں سے میرے آقا کا دیدار کیا کرتے تھے ان کی خوش نصیبی کا عالم کیا ہوگا کہ ہم اور آپ تو ہمارے لیے تو ہم یہ سنتے اور پڑھتے ہیں کہ علماء کی زیارت کر لینا عبادت اور باعث ثواب ہے ذرا سوچیں کہ علماء کی زیارت کس لیے باعث ثواب ہے کہ یہ اس پیغمبر مصطفیٰ علیہ السلام کے وارث ہوا کرتے ہیں اب سوچئے کہ ان صحابہ کے عجر و ثواب کا عالم کیا ہوگا کہ جو بزاتے خود آقا کریم علیہ السلام کے چہرے انور کو اپنی آنکھوں سے تکا کرتے جو حضور نبی کریم علیہ السلام کا دیدار کیا کرتے تھے آپ علیہ السلام کے حسن کے بارے میں حضرت حسان بن ثابت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ وَاحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَدْتُ عَائِنِ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاهِ کہ <سؤال> محبوب رب, رب نے, نے، آپ سے بڑھ کر حسین, حسین میری آنکھ نے کبھی کوئی دیکھا, دیکھا ہی نہیں دیکھا اور حضور, حضور آپ سے بڑھ کر, بڑھ کر حسین کوئی میری آنکھ دیکھے, دیکھے کیسے کہ وہ اجمل امن کلم دن کہ محبوب آپ سے بڑھ کر خوبصورت کسی ماں نے جنا ہی نہیں اور آپ سے اور بڑھ کر خوبصورت, خوبصورت کوئی ماں جنے, جنے بھی کیسے کہ کی خلقتا, کی خلقتا مبرعا من کل نیائی بن کہ محبوب, محبوب آپ کو ہر عیب آب سے عیب پاک کر کے پیدا کیا, کیا گیا, گیا اور ہر عیب, عیب سے پاک, پاک کیوں نہ پیدا کیا, کیا گیا, گیا ہو کہ کہ قد خلقتا کما تشا کہ گویا کہ محبوب رب نے آپ سے پوچھ پوچھ کر آپ کی ذات کو بنایا اور اسی کو علیہ حضرت نے بیان فرمایا کہ وہ کمال حسن حضور ہے کے گمانے نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں اور حضور نبی کریم علیہ السلام کے مبارک آنکھوں کا ذکر کریں آپ علیہ السلام کی مبارک بینائی کا ذکر کریں تو نبی کریم علیہ السلام واضح طور پر شان فرماتے ہیں کہ اے لوگو اے لوگو ذرا غور سے سنو فرماتے ہیں کہ اے لوگوں اے لوگوں میں وہ کچھ دیکھتا ہوں جو تم جو نہیں تم دیکھتے, دیکھتے, دیکھتے اور میں وہ کچھ سنتا سن ہوں جو تم, تم, تم نہیں سنتے, سنتے اور صحابہ کرام کو, کو تنبی کرتے تنبی ہوئے ارشاد فرماتے ہیں, پر ہیں پر کہ گروہ صحابہ کہ جب میرے پیچھے نماز پڑھو تو نماز پڑھتے ہوئے مجھ سے آگے نہ نکلا کرو صحابہ حیران حیرت زدہ ہیں کہ حضور کو کیسے معلوم حضور تو آگے ہیں امام تو آگے ہوا کرتا امام کو کیا خبر کہ اس کے پیچھے والا نمازی سجدے میں امام سے پہلے چلا گیا امام کو کیا خبر کہ اس سے پیچھے کھڑا ہونے والا شخص رکو میں اس سے پہلے چلا گیا صحابہ حیرت زدہ ہیں کہ آقا کو کیسے خبر کہ ہم آقا سے پہلے رکو یا سجدے میں چلے جاتے ہیں حضور نے خود جواب دیتے ہوئے ارشاد فرمایا اے صحابہ مجھ سے آگے رکو میں مجھ سے آگے نہ پڑھا کرو سجدے میں مجھ سے آگے نہ پڑھا کرو کیوں اس لیے کہ میں اپنے پیچھے بھی ویسے ہی دیکھتا ہوں کہ جس طرح اپنے سامنے دیکھا کرتا جس طرح اپنے سامنے دیکھا کرتا آلہ حضرت نے اسی کو کیا خوب, کیا انداز, خوب میں انداز میں بیان, بیان, بیان فرمایا, بیان فرمایا کہ مست آنکھیں رضا ما زاغہ کے کجلے والی, والی مست آنکھیں رضا ما زاغہ کے کجلے والی گر میری سمت اٹھیں تو مقدر تو جاگے کہ حضور کی نگاہوں کا کمال یہ ہے کہ جس سمت پر آپ کی نگاہیں اٹھ جائیں جس شخص کی جانب آپ کی نگاہیں اٹھ جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی قسمتوں کو بدل دیا کرتا اور سامین محترم آقا کریم علیہ السلام کی مبارک چہری کی بات کریں آپ علیہ السلام کے چہرے کے حسن کی حسن بے مثال کی بات کریں تو آپ علیہ السلام کے اس حسن کے بارے میں صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام جب خوش ہوتے اذا سرزا استنارا جب آقا کریم علیہ السلام خوش ہوتے تو پیشانی پر شکن پڑتی تھی آپ مسکراتے تو پیشانی پر شکن پڑتی اور وہ پیشانی پر شکن ایسی نہیں کہ مایوب لگتی تھی بلکہ حضور کی خوشی کے آثار جب پیشانی پر نمودار ہوتے تو اس اس ان شکنوں, شکنوں کا عالم کیا ہوتا, ہوتا؟ فرماتے ہیں کہ اس تنارہ کلوجہی کا قطعی لیلت القمر قطعی قمر اللیلہ فرماتے ہیں کہ حضور جب مسکراتے آپ کی پیشانی پر شکنیں پڑتی ان شکنوں کا عالم یہ تھا کہ روخ روشن ایسے حضور کا روخ ایسے کھل جاتا آپ کا چہرہ ایسا روشن ہو جاتا فرماتے ہیں کہ جس طرح کے چودوی رات کے چاند کا ٹکڑا ہو یہ میرے آقا کریم علیہ السلام والسلام کے محض چہرے پر نمودار ہونے والی ایک شکن کا عالم عالم ہے کہ جو میں میں تبسم کے کے نبی کریم علیہ چہرے پہ حضور اکرم علیہ السلام کے مبارک لواب دہن کی بات کی جائے تو حضور کے لعاب دہن کی برکتوں سے کون واقف نہیں کیا آپ علیہ والسلام کا لعاب دہن وہ لواب کہ کسی ٹوٹی ہوئی پنڈلی پہ اگر مل دیا جائے تو پنڈلیاں جڑ جائیں کسی اگر ٹوٹے ہوئے بازو پہ اگر مل دیا جائے تو وہ ٹوٹا بازو جڑ جائے کسی آنکھوں میں آنکھوں کی تکلیف میں مبتلا شخص کی آنکھوں میں ڈال دیا جائے تو اس کی آنکھیں روشن ہو کسی آنکھ نکل جائے آنکھ واپس رکھ کر لواب دہن ڈالنا جائے تو اس کی آنکھ دوسری آنکھ سے زیادہ روشن ہو جائے آپ سلام کی اس مبارک لواب دہن کا عالم کیا کہ حضور کھارے پانی کے کنویں میں لواب دہن ڈالیں تو, تو وہ کھارے پانی, پانی کا کون پورا کا پورا, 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 پورا میٹھا ہو جائے اور پھر لواب دہن, دہن, دہن ہی دہن دہن کیا میرے آقا کریم علیہ السلام کے دہن, دہن مبارک, مبارک, مبارک میں تو رب, رب نے وہ کمال رکھا کہ حضور کے مبارک دہن میں جب پانی کا ایک گھونٹ جاتا اور وہ پانی کا گھونٹ بھی حضور کے دہن سے مس ہو کر واپس جب باہر آتا تو اللہ نے اسے بھی اتنی برکتوں سے نوازا کہ خالی کونوں میں حضور کلی فرماتے تو وہ کون لبالب بھر جایا کرتے خالی کوئن میں حضور کلی فرماتے تو وہ کوئن لبا لبھر جاتے اور لعابر اور حضور کے دہن کی, کی بات کیا کریں میرے آقا کریم علیہ السلام کے دست مبارک اور حضور کے جسم مبارک کا عالم یہ کہ حضرت جابر رضی اللہ حضران کے گھر پر کچھ مہمان آتے ہیں حضرت جابر رضی اللہ حضران اپنی باندی کو حکم دیتے ہیں کہ دسترخان لائے جائے اور دسترخان لاکر بچھایا جائے باندی دسترخان لاتی ہے تو وہ دسترخان میلا ہے حضرت, حضرت جابر, جابر رضی اللہ تعالیٰ اپنی, اپنی باندی سے, سے فرماتے ہیں کہ جاؤ اس دسترخان دس کو جا کر جلتے, جلتے ہوئے تندور, تندور میں ڈال دو, دو, دو اور کچھ دیر, دیر, دیر کے بعد اس دسترخان دس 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 کو تندور سے نکال لینا مہمان پریشان ہیں کہ دسترخان اگر میلا ہوا تو دھلوانا چاہیے تھا اسے صاف کروانا چاہیے تھا یہ کیا ماجرہ کہ دسترخان میلا ہے تو اسے جلتے تندور میں ڈال دیا جا سوال پوچھا کہ حضرت یہ کیا ماجرہ ہے کہ آپ دسترخان کو میلہ ہونے کی وجہ سے تندور میں ڈلوا رہے ہیں آپ اسے دھلوا دیتے آپ اسے صاف کروا دیتے تو نے ارشاد فرمایا فرمانے لگے کہ ماجرہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایسے ہی نبی کریم علیہ السلام میرے گھر پر مہمان بن کر تشریف لائے تھے اور آپ علیہ السلام نے کھانا تناول فرمانے کے بعد اس دسترخوان سے اپنے مبارک ہاتھوں کو صاف کیا تھا اور حضور اور نے حضور اپنے نے ہاتھوں, ہاتھوں کو اس, م... اس دسرخان, م... دسرخان سے صاف کیا تو اللہ نے اس دسرخان میں یہ برکت رکھ دی ہے کہ اسے اب دنیا کی کوئی آگ جلاتی نہیں اور ہمارا یہ دسرخان جب کبھی میلہ ہوتا ہے ہم دھوتے نہیں ہیں ہم اسے تندور میں ڈالتے ہیں حضور کے مبارک ہاتھوں کے صدقے یہ دسرخان جلتا نہیں ہے بلکہ صاف ہو جاتا ہے ہم اسے واپس نکال کے استعمال کرتے ہیں جس جس میں ادھر سے اگر کپڑا مس ہو جائے تو جہنم کی آگ نہ چھوئے اسے دنیا کی, دنیا کی کوئی آگ, کی کی آگ, آگ نہ جلائے, آگ جلائے جلتے جل ہوئے تندور, تندور میں کپڑا ڈالا جائے, جائے تو صاف نکلے نکلے تو ذرا سوچیں کہ جن, جن صحابہ نے میرے آقا, آقا, آقا کے جسم جس جس کو مس, مس کیا ہو دنیا کی آگ ہو یا جہنم کی آگ ان تک کیسے پہنچ سکتی دنیا کی آگ ہو یا جہنم آگ کی آگ کیسے صحابہ تک وہ جہنم کی آگ یا دنیا کی آگ پہنچ سکتی سامین محترم حضور کا حسن ہو یا حضور کے خصائص ہو باتیں, باتیں نہایت طویل ہیں آپ علیہ السلام کا یوم ولادت ہم منا چکے ہیں بس آخری چند باتیں آپ کے سامنے اس ماہ رب الابل کے پیغام کے حوالے سے ذکر کر کے اجازت چاہوں گا کہ نبی کریم علیہ السلام کو رب نے یقیناً بے مثال بنایا حضور کو اللہ تبارک و تعالی نے یقیناً باکمال بنایا بے نظیر بنایا نہ حضور کا کوئی مثل ہے نہ آپ علیہ السلام کی کوئی sanaam sanaam ki, نظیر کائنات میں آ سکتی ہے اور نہ کبھی آئی ہے لیکن, لیکن حضور, حضور نے اپنی ذات اپنی کے صدقے ہم امتیوں کو بھی بڑے رتبوں سے نوازا ہم جو امتی ہیں یہ امت آپ سنتے رہتے ہیں کہ یہ امت کل بروز قیامت دیگر تمام امتوں پر گواہی دے گی یہ امت گواہ کے طور پر کل بروز قیامت پیش کی جائے گی یہ اتنا بڑا اعزاز ہے کہ جس کا اندازہ ہمیں کل بروز قیامت ہی ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی جب گزشتہ کسی امت سے پوچھے گا کہ لوگوں ہمارا پیغمبر تمہارے پاس آیا اس نے تمہیں ہماری طرف آنے کا راستہ سکھایا تو تم نے اس کی بات کیوں نہیں مانی وہ گزشتہ امتیں کہیں گی کہ پروردگار تیرا نبی تو کوئی ہمارے پاس آیا نہیں جو آیا اس نے تیرا پیغام پہنچایا نہیں جو, جو تیرا بیت پیغمبر بیت ہمارے بیت پاس, پاس, آیا پاس آیا اس نے بیت تیرا بیت کوئی بیت پیغام بیت ہمیں بیت نہیں پہنچایا رب کائنات پھر اوس پیغمبر اوس پیغمبر پیغمبر آ, بطال بطال اس پیغمبر کو وہاں اللہ تبارک و تعالی اس پیغمبر کو وہاں لائے گا